लोगों ने वक्त निकाला यहाँ आए। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त MNA डॉक्टर रमेश कुमार साहब मौजूद हैं, MNA शाहिद खटक साहब मौजूद हैं, MPA मियां निसार गुल साहब मौजूद हैं, और हमारे जितने भी जो कमेटी हमारी थी, जो जरगा बना हुआ था, करक का जो वाक़या हुआ था आज से कुछ अर्सा पहले, करक समाधि और मंदिर के हवाले से जो वाक़या हुआ था, उसके लिए फिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने की हिदायत पे एक पूरी कमेटी बनी हुई थी जिस पे मुज़ाकरात का अमल था, वो लोकली सतह पे भी जारी था, और हमारे जो हिंदू माइनॉरिटी कौंसल है और उनके साथ भी हमारे मुज़ाकरात जारी थे। आज इसका फ़ाइनल राउंड हुआ और चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान साहब ने उसकी सदारत की, और उसमें आज से कुछ दिन पहले जो जरगा के मेम्बरान ने आपस में जो फ़ैसला किया था, जो एग्रीमेंट बीच में हमारा हुआ था, उस पे आज CM साहब ने उसको फ़ाइनल टच दी और उसको जरगा फ़ाइनल हुआ। मैं ये जो एग्रीमेंट हुआ है वो आप लोगों के सामने पेश करूँगा, और ये इस उम्मीद के साथ कि इंशाल्लाह इस तरह के जो वाक़यात होते हैं उसमें कि कोई भी ये नहीं चाहता कि इस तरह के वाक़यात हों, क्योंकि इससे एक तो मुल्क की फिर बदनामी होती है, और इसमें ये मज़ाहिब की तरफ से इस तरह का कोई मामला नहीं था, बल्कि वो चंद नासिर की जानिब से आप समझ सकते हैं कि वो एक शरपसंदी की गई और जिसमें पाकिस्तान की इज़्ज़त को दावत मिल गया। लेकिन मैं शुक्रगुज़ार हूँ MNA डॉक्टर रमेश कुमार साहब का, उनकी पूरी कम्युनिटी का, कि उसने जिस तरीके से इसमें अपना किरदार अदा किया। हमारे मशरान बैठे हुए हैं कोहाट डिवीज़न के, कोहाट से और करक से, इन मेम्बरान ने जिस फरागदली का मुजाहरा किया, ये अपनी मिसाल आप हैं। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान साहब ने और हमारे जितने भी इंतज़ामिया है उन्होंने जिस अंदाज से इस में अपना किरदार रखा, आज माशाल्लाह ये मायदा हो गया, एग्रीमेंट हो गया है। मैं आप लोगों के सामने आज उसको पेश कर रहा हूँ कि हमारे दोनों फरीकैन के बीच जो मायदा हुआ, ये जो मीटिंग हुई थी ये 2 दिन पहले होम सेक्रेटरी के ऑफिस में ये मीटिंग हुई, और इसमें MNA करक शाहिद खटक साहब, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं में मुजाहिद खटक, इनायतुल्लाह खटक, हिंदू कम्युनिटी की तरफ से पाकिस्तान हिंदू कौंसल के पैटर्न इन चीफ MNA रमेश कुमार साहब, कोऑर्डिनेटर पाकिस्तान हिंदू कौंसल खैबर पख्तूनख्वा रोहित कुमार एडवोकेट साहब शरीक हुए। मुस्लिम कम्युनिटी की तरफ से कौमी और लोया जरगा कोहाट डिवीज़न के सरबरा MPA मियां निसार गुल साहब, MPA मलक ज़फ़र आज़म साहब, कारी बदरुल इस्लाम साहब, पीर शाह नवाज साहब, मौलाना मकसूद गुल साहब, मलक स्पीना जान साहब, सादुल्ला खटक साहब, सजाद उस्मान और दीगर मेम्बरान शरीक हुए। होम सेक्रेटरी इकरामुल्लाह खान साहब भी इस मीटिंग में नुमाइंदगी की, कमिश्नर कोहाट डिवीज़न वो भी शरीक हुए, ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से DC करक वो इसमें शरीक हुए, और जरगा के मशरान पाबंद सलासिल मौलवी शरीफ जो जेल में है इस वक्त, मौलाना अमीर ज़कीम रहमतुल्लाह खटक, और दीगर की तरफ से मुस्लिम कम्युनिटी के अमायदीन के हक़ में राज़ीनामा के लिए तहरीरी मुख्तारनामा भी अपना दिया कि ये जरगा जो भी फैसला करेगा उनको ये कबूल होगा। जबकि हिंदू कम्युनिटी की तरफ से डॉक्टर रमेश कुमार साहब, उनका मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने उस मीटिंग में अपना सारे इख्तियार हमारे जो उलमाए कराम थे उनको दिया कि आप लोग जो भी फैसला करें मुझे काबिल कबूल होगा, जिस पर उलमा अमायदीन ने टेरी समाधि के हवाले से 1997 और 2020 के नाखुशगवार जो वाक़यात हुए थे उसकी मज़म्मत की, और इस पर माफ़ी मांगते हुए यकीन दिलाया कि आइंदा हिंदू कम्युनिटी को शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक बनाए गए आईन पाकिस्तान के तहत हासिल जुमला हुकूक देने में कोई रुकावट पेश नहीं करेंगे, और जब भी वो टेरी या ज़िला करक में जहाँ भी कहीं आएंगे, जितने भी हिंदू कम्युनिटी, मैं इस फोरम से अपने मशरान की जानिब से ये शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने बड़े फरागदली से ऑफ़र दी है कि जब भी वो टेरी में आएंगे अपने मजहबी रसूमात के लिए, वहाँ के मकामी मशरान उनको वेलकम करेंगे। यहाँ तक ऑफ़र की गई है कि
جب وہ خوشحال گڑھ پل سے لے کے اس کو کرک تک ان کو باقاعدہ جلوس کی شکل میں ان سب کو لایا جائے گا. تو یہ ہمارے مسلم جو کمیونٹی ہے ان کی جانب سے جس فراغ دلی کا ذکر کیا گیا ہے اس میں اسلامی تعلیمات اور پشتون روایات کے مطابق تاریخی مہمان نوازی کے ذریعے سابقہ تلخیوں کا ازالہ بھی کریں گے. جبکہ ڈاکٹر رمیش کمار صاحب اس کا دوبارہ شکریہ اور حکومتی مذکورہ بالا ممبران نے اس پر رضامندی اور خوشی کا اظہار کرتے ہوئے یقین دلایا کہ وہ ماضی کی تمام تلخیوں کو بلا کے گرفتار افراد کی رہائی کے لیے تمام معاملات میں مکمل تعاون کریں گے. دونوں فریقین کی طرف سے یہ عزم ظاہر کیا گیا کہ آئندہ کسی قسم کی غلط فہمی کی صورت میں فریقین مل بیٹھ کے تنازعات کا حل نکالیں گے. اور اس میں جتنے بھی ممبران کمیٹی تھے سب نے اس پہ اپنے دستخط بھی کیے اور آج سی ایم صاحب کی سربراہی میں یہ معاملہ خوش اسلوبی سے پایا تکمیل. وہ اس لیے پورا ایگریمنٹ آپ لوگوں کے سامنے کو پڑھ کے سنایا. دوبارہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ معاہدہ مسلم کمیونٹی اور ہندو کمیونٹی اور جو واقعہ کرک میں ہوا تھا وہاں کے لوکل اور ہمارے جو ہندو کمیونٹی کے ان کے بیچ میں جو ایک تنازع پیدا ہو گیا تھا ایک سمادھی یا مندر کے حوالے سے اس کو ہم نے باقاعدہ طور پر اس کو حل کروا دیا ہے اور اس کو ایک باقاعدہ ایگریمنٹ کی شکل میں ہم اس کو لے کر آ گئے ہیں. اور یہ بھی کہ یہی ہمارے علماء کرام نے اس کو جو فیصلہ تھا علماء کرام نے اس کو بڑے وہ میں کہہ سکتا ہوں کہ فراغ دلی سے اس معاہدے کو جو بھی اس میں بات تھی اور دونوں طرف سے یہ ایک نہیں کہ یہ صرف ہمارے جو علماء کرام تھے ان کی جانب سے فراغ دلی کا مظاہرہ کیا گیا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ہندو کمیونٹی ہے ان کے جو لوگ تھے ان کی جانب سے بھی کھلے دل کا مظاہرہ کیا گیا کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس پاکستان میں سب نے رہنا ہوتا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ پیار و محبت سے رہنا ہوتا ہے. تو اگر ایک واقعے کی وجہ سے اگر دونوں قوم کے بیچ کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ آ جائے تو وہ اس کے اثرات بہت آگے تک جاتے ہیں. تو بڑی خوشائند بات کہ بڑے طریقے سے یہ معاہدہ آج ہوا ہے. دونوں طرف سے دونوں فریقین نے اس کو خوش اسلوبی سے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے اور حکومت کا جو رول تھا وہ تو ہم نے اس لیے آپ کو بتا دیا ہے کہ حکومت کا یہ رول تھا کہ ہم نے اپنے چونکہ حکومت کے انڈر تو وہ اگر مسلم کمیونٹی ہے تب بھی ہمارے انڈر ہی ہے اگر وہ ہندو کمیونٹی ہے یا جو بھی مائنارٹیز ہیں وہ اس حکومت کے انڈر ہوتے ہیں اور حکومت کا یہ فرض ہوتا ہے کہ اس کے بادشاہت میں کہہ سکتا ہوں کہ وہاں پہ رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں تو ان کا پورا ہم نے خیال رکھنا ہوتا ہے. تو آج حکومت کی جانب سے بھی میں ان تمام مشران کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا. ایک سوال کریں ایگریمنٹ میں باقاعدہ جو ہمارے ساتھی جو جیلوں میں ہیں انہوں نے اپنا مختار نامہ ان مشران کو حوالے کیا تھا کہ آپ لوگ جو بھی ایگریمنٹ کریں گے وہ ہمیں قابل قبول ہوگا. تو وہ اختیار ان تمام مشران کے ساتھ تھا اور میں آپ کو دوبارہ بتاؤں کہ جس طرح انہوں نے اپنا اختیار دیا اس طرح ہمارے جو ہندو کمیونٹی ہے انہوں نے بھی اپنا اختیار انہی ہمارے جو جرگے کے مشران تھے علماء کرام تھے انہی کو اختیار دیا. اور یہ جو آج آپ کے سامنے ایگریمنٹ ہے یہ انہی علماء کرام کی ماشاءاللہ سمجھ اور بوجھ کا آج آپ کے سامنے ہے کہ دونوں طرف سے لوگ اس ایگریمنٹ کو خوش اسلوبی سے سب نے ایکسیپٹ. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت نے آلریڈی سپریم کورٹ کے جو احکامات تھے اس پہ 3 کروڑ 48 لاکھ روپے اس سمادھی کو دوبارہ بنانے کے لیے حکومت نے جاری کیے. اس پر ٹینڈر بھی ہو چکا ہے اور یہ بھی ان دونوں جو فریقین ہیں ان کے مشاورت کے ساتھ انہی کی سربراہی میں حکومت اس سمادھی کو تعمیر کرے گی. ساتھ ساتھ جو اس کے ساتھ ریلیٹڈ اور جو باتیں ہیں کہ جو جیلوں میں جو لوگ بند ہیں تو وہ بھی اسی معاہدے کے ساتھ ان کے بھی جو رہائی کا جو سلسلہ ہوگا وہ بھی اس سے شروع ہو جائے گا. اور دوسرا جو پولیس اہلکار اس میں معطل ہوئے تھے تو ظاہر بات ہے حکومت کے اپنے جو معاملات ہوتے ہیں یا پولیس کے اپنے جو ایکٹ ہے اس کے مطابق وہ کیا ان کے ساتھ ان کا فیصلہ ہوتا ہے تو وہ آنے والے وقتوں میں آپ لوگوں کے سامنے انشاءاللہ وہ بھی پیش کر دیا جائے گا.